خدا والوں کے گھر کو خدا کا گھر سمجھتے ہیں خدا والوں کے گھر کو ہم خدا کا گھر سمجھتے ہیں خدا والوں خدا کا گھر سمجھتے تمہارے در کو یا پیر مصطفیٰ کا در سمجھتے ہیں ہم اس کوچے میں جب تک جان ہے مر مٹنا شہادت اس کو کہتے ہیں تیرے کوچے میں ہونا دفن جنت اس کو کہتے ہیں ریاضت نام ہے تیری گلی میں آنے جانے کا تصور میں تیرے رہنا عبادت اس کو کہتے ہیں تجھی کو دیکھنا تیری سننا تجھ میں گم ہونا تجھی کو دیکھنا تیری سننا تجھ میں گم ہونا حقیقت معرفت اہل طریقت اس کو کہتے ہیں ہم اس کوچے میں ہم نے دیکھی نہ سنی ہے خدا لگتی یہی ہم نے دیکھی نہ سنی ایسی پر کے فضا تیرے کوچے کے سوا ایسی پر کے فضا تیرے کوچے کے سوا حالِ دل عرض کروں عرض رہوں تیری خدمت میں رہوں تیری خدمت میں رہوں میری آئے نہ خدا تیرے کوچے کے
سوا ہم سے پوچھے مستقل کعبہ بناتے ہیں محبت ہو اگر سچی تو ایسے دن بھی آتے ہیں وہ اپنے ناز برداروں کی خود بھی ناز اٹھاتے ہیں شراب عبدیت ہر پینے والے کو نہیں بچتی یہ وہ میں ہے کہ جس کو ضرب والے ہی پچاتے مندر میں نہیں مندر میں نہیں مسجد میں نہیں مکتب میں نہیں معبد میں نہیں سنتے ہیں کتابِ عشق تیرے کوچے میں پڑھائی جاتی ہے ہم دل میں بٹھا کر اس بت کی ہر وقت پرستش کرتے ہیں اللہ ہر تصویر جانا کعبے میں سجائی جاتی ہے افلاک سے کھینچی جاتی ہے سینوں میں چھپائی جاتی ہے توحید کی میں ساغر سے نہیں آنکھوں سے پلائی جاتی ہے یہ وہ میں ہے کہ جس کو ضرب والے ہی بچاتے ہیں جو اس پر مر مٹے ان سے ہزاروں فیض پاتے ہیں انہیں مردہ نہ سمجھو وہ تو مردوں اگر کچھ پانا ہے تو پھر کسی کا بننا پڑتا ہے کسی اہل نظر اہل بشر سے ملنا پڑتا ہے سلیقہ مانگنے کا ہے تو مانگو اپنے مرشد سے اگر مرشد جو اڑ جائے خدا کو دینا پڑتا ہے ہم اس کوچے میں صدقہ لے کے جائیں گے میرے میں جن کا ہوں نہیں کو
کی میرے میرے یوسف شریف و دی میری بگڑی بنائے دو جہاں